अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, और हम आपके लिए लाए हैं जून 2 से लेकर जून 8 तक ईस्टर्न टैरो एंड द ज़ोडिएक। शुरू करेंगे हम कैप्रिकॉर्न के साथ। कैप्रिकॉर्न का ये हफ्ता बड़ा अच्छा आया है। यूजुअली ये थोड़ा सा शाय स्टार है, लेकिन इस टाइम हफ्ते में ये ओपन अप करेंगे। स्टोन, ये अपना बर्थ स्टोन गार्नेट पहने, अल्लाह का नाम या अजीज़ो बहुत ज़्यादा रिसाइट करें, सदका ये 1.5 किलो गोश्त का दें, और नज़र के लिए ये ऑरा प्रोटेक्शन करें। ये ईद के वीक में हम आपको पूरी एंटीडोट ऑफ प्रोटेक्शन देंगे। स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स बताएंगे, मनी है, वीक पॉइंट लव है। फिर हम आ जाएंगे एक्वेरियस पे, तो देखते हैं कि इस ईद के हफ्ते में इनका क्या आता है। इनके लिए स्टोन पर्ल और अल्लाह का नाम या रहमान हो या रहीम हो या करीम हो। इनके लिए जो नेगेटिव एनर्जी आ रही है वो रश की नज़र आ रही है, जिसके लिए ये स्टोन भी पहन सकते हैं और अगरबत्ती की ये धुनी भी दे सकते हैं। स्ट्रॉन्ग चीज़ आ रही है इनका ट्रैवल, और वीक चीज़ आ रही है इनका ट्रस्ट और धोखा, जो इस हफ्ते में इन्होंने अंधा एतबार किसी पे नहीं करना। फिर हम आ जाते हैं पाइसिस पे। लास्ट हाउस ज़ोडिएक वाटर साइन होता है, और देखते हैं कि इनके लिए हीलिंग कोड्स क्या हैं इस ईद के हफ्ते में हम जो स्पेशल डे बता रहे हैं। इस ईद के हफ्ते में पाइसिस ने मूनस्टोन पहनना है, या कव्वी या कादिर, या कव्वी या कादिर खुला पढ़ना है 7-7 दफा दुरूद शरीफ पढ़ के। और जब आप एक दफा या कव्वी या कादिर रिसाइट करेंगे तो जुल्म में आपकी जो मुराद है उसकी ख्वाहिश करेंगे। ये काफ़ी ज़्यादा ब्लेसिंग्स का हफ्ता है और इसमें काफ़ी कबूलियत पाइसिस के लिए हो सकती है। स्टोन स्मोकी टोपाज का इस्तेमाल करें, दिस विल गिव देम अ लॉट ऑफ हीलिंग। इस हफ्ते में ख़ास इन्होंने जो चीज़ अवॉइड करनी है वो इन्होंने कोई शादी का डिसीजन ना कि खुद के लिए लेना है, ना फैमिली में किसी के लिए लेना है। अवॉइड करना है इस चीज़ को। और जो चीज़ आपने एम्ब्रेस करनी है और करनी है वो ये करना है कि अगर कोई इस एक्टिविटी या छुट्टियां चल रही हैं, आपको काम का आइडिया भी देता है, तो आपने वो काम का आइडिया एक्सेप्ट करना है। फिर हम आ जाते हैं एरीज पे, विच इज द फर्स्ट हाउस ऑफ द ज़ोडिएक, और देखते हैं एरीज के लिए क्या है। एरीज के लिए स्टोन जो है वो ऑनिक्स का है, बिकॉज ये ब्लैक वाला, दिस इज द स्टोन द एरीज नीड टू वेयर। दूसरा, एरीज को या मुसव्वरो खुला पड़ना है, क्रिएटिविटी का नाम है, सूरतें बनाने वाला ये आर्टिस्ट के लिए भी बहुत रेकमेंडेड है। ड्राइव बहुत केयरफुली करना है, तेज स्पीड से बिल्कुल गाड़ी नहीं चलानी, इसको अवॉइड करना है। और एम्ब्रेस करना है कि अगर आपको कोई अच्छा आइडिया दे रहा है तो उसको खुले जहन से सुने, चाहे वो लव का हो, बच्चों की ब्रिंगिंग अप का हो, या कि किसी आपके बेटरमेंट का हो, क्योंकि ये हफ्ता जो भी अल्लाह आपको एडवाइस दिलवाएगा वो बहुत बेहतरी में होगी। सो अक्लमंदी है कि बात को सुनो। फिर हम आ जाते हैं टॉरस के ऊपर और देखते हैं कि टॉरस का क्या कार्ड आया है। टॉरस का तो स्टोन रूबी आया है, अल्लाह का नाम या वदूदो आया है, और जो स्ट्रॉन्गेस्ट चीज़ है इनका ये हफ्ता वैसे डर्टी एनर्जी का नहीं आया है, इट्स अ क्लीन। सो ये एक लोगों को खाना भी खिला सकते हैं जस्ट फॉर ब्लेसिंग्स। टॉरस के लिए जो स्टोन है वो ओपल का इस्तेमाल करें, या कवियो या सलाम को मिला के 313 दफा पढ़ें। बहुत हिफाजत से गाड़ी को चलाएं, स्पीड ज़्यादा नहीं देनी, बल्कि गाड़ी को चलाना अगर अवॉइड हो सकता है तो अवॉइड करें, स्पेशली लॉन्ग डिस्टेंस पे अगर कहीं वेकेशन पे जा रहे हैं। लव को एम्ब्रेस करें और शक को अवॉइड करें। दिस ईद वीक विल बी अ वीक फुल ऑफ ब्लेसिंग्स फॉर यू। टॉरस के बाद हम आ जाते हैं जेमिनी के ऊपर और देखते हैं जेमिनी के लिए कि ये भी उनका बर्थ मंथ ही चल रहा है और कुव्वत इनर आई बहुत खुली होगी, इसलिए ये स्टोन एमेथिस्ट लें, अल्लाह का नाम या ज़ाहिरो पढ़ें, और सदका ये दूध का अपना वाइट कलर का सदका दें, ठंडा सदका दें, बहुत फ्रूटफुल रहेगा। इम्प्रेस इन्होंने
ایڈوائز انٹیلیجنٹ ایڈوائز کو ماننا ہے اور اپنے ایک ہوتا ہے نا کہ آپ نے ابھی بات کو کیا بھی نہیں اور پلانز بتا دیے، ان کو اوائڈ کرنا ہے بیکاز اس سے نظر لگنے کا بہت زیادہ ڈر لگ سکتا ہے جیمنائی کو۔ عقیقہ آپ کا برتھ سٹون ہے، اس کو پہنے یا ظاہروں بھی پڑھ سکتے ہیں کوئی انٹیوٹیو انرجی۔ جیمنائی کے بعد ہم آ جاتے ہیں کینسر پہ۔ کینسر کو غصے اس عید کے ہفتے میں غصہ چڑھ رہا ہے یا حلیموں پڑی ہے، ایمرلڈ کے اسٹون کا استعمال کیجیے اور فوراً سے کوئی ٹریول پلان بنا لیں، کسی کو ملنے کا پلان بنا لیں، ساری فیملی کی انرجی بہتر ہو جائے گی۔ اپنے ایلڈرلی فیملی ممبرس کو انکلوڈ کریں کیونکہ اس کی وجہ سے اگلے ہفتے میں فائنینشیل بلیسنگز آنے والی ہیں، بلکہ اس ہفتے میں بھی آئیں گی۔ سو میک شیور یو انکلوڈ یور ایلڈرز ان وٹ ایور ٹرپ یو پلاننگ، یو گیٹ لوڈز آف بلیسنگز۔ پھر ہم کینسر کے بعد آ جاتے ہیں لیو کے اوپر۔ لیو کی تو بہت زیادہ اچھا ٹریول آ رہا ہے اور بہت فن ٹریول آ رہا ہے، بٹ تھوڑا سا ہیلتھ کا اسٹریس، ہیڈ ایکس، مائگرین، ٹینشن ہیڈ ایک اور بیکاز آف ہیٹ، تو میک شیور یو آر ہائیڈریٹڈ، گرم چیزوں کو اوائڈ کریں اور اینگر پروڈیوسنگ چیزوں کو، بیکاز لیو از اے فائر سائن، ان کو اینگر کے ایشوز بھی ہو سکتے ہیں، سو یو مائٹ گیٹ انٹو اے فائٹ۔ یا حلیموں پڑھنا ہے اور آپ نے بھی جیڈ کے اسٹون کا استعمال کرنا ہے اور امبریس کرنا ہے سودنس، لو پچ اور اینگر کو آپ نے جانے دینا ہے۔ پھر لیو کے بعد ہم آ جاتے ہیں ورگو کے اوپر اور دیکھتے ہیں کہ ورگو کا کیا کارڈ ہے۔ ورگو کا تو تھوڑا سا ساحر کارڈ آیا، دس مینز اے لاٹ آف ڈرٹی انرجی۔ پلیز آپ اورا پروٹیکشن ضرور کیجیے، اول آخر 7 دفعہ درود شریف پڑھیں، 7 دفعہ سورہ کوثر پڑھیں، سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھیں، اور ٹیوزڈے والے دن 1.5 کلو بڑے گوشت کا صدقہ ضرور دیجیے، کیونکہ یہ آپ نے عید کا ویک انجوائے کرنا ہے تو یہ ڈرٹی انرجی ہٹے۔ اس کے بعد لو لائف بھی اچھی ہے، اگر کوئی آپ میرج کے لیے ویٹ کر رہے ہیں، کسی کو ملنا تو ضرور جا کے ملے، لاٹ آف گڈ پازیٹیو وائبس فار ورگو، اور ان فیکٹ دے ول بی گیون لاٹ آف گفٹس یا کوئی اچھا فائنینشیل فائدہ بھی ہو سکتا ہے۔ ورگو کے بعد ہم آ جاتے ہیں لبرا پہ اور دیکھتے ہیں کہ لبرا کا کیا آ رہا ہے۔ لبرا کے لیے بھی فائنینشلی اچھا ہے، آپ یا رزاق کو اللہ کا نام پڑھیں 102 مرتبہ، اور سٹون جو ہے آپ لیمن ٹوپاز کا استعمال کریں۔ یہ تھوڑا سا ہیلتھ سٹریس اور ایکسیڈنٹ پرون ہے، اس لیے صدقہ آپ نے ٹیوزڈے کے دن بڑے گوشت کا بھی کر دینا ہے۔ بہت سارے لوگ آپ کا اس لبرا کا کرزما ڈیولپ ہوگا، بہت ساری چیزیں سیکھیں گے، اور لوگوں کی وہ دیکھیں گے کہ لوگ ان کی طرف اٹریکٹ ہو رہے ہیں۔ یہ بڑا نفیس سٹار ہوتا ہے، ان کو ڈریسنگ اپ کا بھی شوق ہوتا ہے، تو یہ ہفتہ انجوائے کریں۔ بی اے سٹار آف دس عید، دس از اے ویری ویری گڈ کارڈ، اور دیر بعد آتا ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں اسکارپیو کو، اور اسکارپیو اس وقت جیلسی یا ریج فیل کر رہا ہے، اور صحیح فیل کر رہا ہے، بیکاز کئی لوگوں نے ان کے ساتھ برا کیا۔ اٹس اے ویری لائل سٹار، لیکن کئی دفعہ غصہ بھی کر سکتے ہیں، اس لیے اللہ کا نام یا حکیموں پڑھیے۔ اور سٹون اسکارپیو جو ہے وہ بلو ٹوپیز، بلو ہیلنگ کلر، اور ڈرائیو ویری ویری کیئرفلی۔ اگر کبھی نائٹ میئرز آئیں تو آیت الکرسی پڑھ کے سوئیے، منی کارڈ از گڈ، ٹریول از اوکے آلسو۔ پھر ہم آ جاتے ہیں سیجیٹیریس پہ۔ سیجیٹیریس آف کورس ان کا ہمیشہ حسینی فیروزہ ہی آتا ہے، اور اس دفعہ بھی آیا ہے، وہ ان کا برتھ سٹون بھی ہے فیروزہ، اس کو پہنے۔ اللہ کا نام یا قادرو جتنا ہو سکتا ہے پڑھے، اول آخر درود شریف پڑھ کے۔ اور اگر ان کو کوئی بندہ کسی چیز کے لیے فورس کر رہا ہے، اسپیشلی کسی پرسنل چیز کے لیے یا کوئی کام کرنے کے لیے، تو لحاظ میں کوئی کام نہ کریں، کیونکہ سیجیٹیریس کی انر وائس اور انٹیوشن بہت اچھی کھلی ہوئی ہے۔ آپ فیروزے کو ہاتھ میں لیجیے، یا ظاہروں اور یا حکیموں پڑھیے، اور اپنے کاؤنٹر تھاٹ کو چیک کیجیے، اور اس کے بعد جو آپ کا دل کرتا ہے اس عید کے ہفتے میں ایگزیکٹلی کسی سے زبردستی نہ ہو، بیکاز وہ آپ سے ہوگی نہیں، اینگر پروڈیوس ہوگا، لڑائی ہو جائے گی۔ فائنینشیل چیزوں کو سنبھال کے رکھیے، اپنی پوزیشنز کو سنبھال کے رکھیے، کیونکہ تھوڑا سا لاس ہو سکتا ہے۔ سو شروع سے اس کے بارے میں کیئرفل ہے۔ ٹریول بہت ان ایکسپیکٹڈ اور اچھا بن سکتا ہے، جس کو آپ بہت انجوائے کریں گے۔ یہ تو ہمارا چھوٹا سا تھا
ایسٹرن ٹیرو اینڈ زوڈیاک. انشاءاللہ نیکسٹ ویک ملاقات ہوتی ہے.